پرویز مشرف کے کیسز میں ڈیلے ہے, کیا وہ عدلیہ کی وجہ سے ڈیلے ہے کہ کیا وہ گورنمنٹس کی وجہ سے ڈیلے ہے؟ دو باتیں ہیں, ایک تو ذرا یہ سمجھیے کہ پرویز مشرف کا کیس اور جو کرپشن کے کیسز ہیں دیز آر انٹائرلی ٹو ڈفرنٹ سبجیکٹس. کرپشن کا مطلب ہے آپ کا میرا پبلک ایکسچیکر کا پیسہ لوٹا ہے انہوں نے, آئین شکلی سے بڑی کرپشن کوئی نہیں سمجھتا. ٹھیک ہے, اب یہ عوام کے لیے ہے کہ یہ ہمارا پیسہ لوٹ کے لے گیا تھا. اب پرویز مشرف کا ہے کہ جی اس نے جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر اس نے چھڑخانی کی. اب سپریم کورٹ نے ایک ججمنٹ دی تھی, آپ کو یاد ہوگا جب اس کے بات آئی تھی پرویز مشرف کا باہر جانے کا, ای سی ایل سے نام نکالنے کا, اس ججمنٹ میں سپریم کورٹ نے لکھا کہ یہ جو ای سی ایل میں رکھنا یا نہ رکھنا یہ گورنمنٹ کی ڈیوٹی ہے, اٹس اپ ٹو دیم کہ اپنے ملزم کو وہ ای سی ایل پہ رکھنا چاہتے ہیں یا نہیں. اینڈ دا فائل واز سینٹ بیک, اور پھر جیسے آپ نے کہا کہ پڑی رہی اور انہوں نے جانے دیا اور اس کے بعد بھی ان کی گورنمنٹ تھی. چودھری نے سار آن ریکارڈ پہ اس کے بعد ہم نے کہا جائیں, وہ عدالتیں وارنٹس نکال رہی تھی, وہ عدالتیں وارنٹس نکال رہی تھی, ایگزیکیوٹ انہوں نے کرنا تھا, لے کے آنا انہوں نے تھا, ریڈ وارنٹس انہوں نے نکالنے تھے, گورنمنٹ نے ڈیڈ نتھنگ. اب صرف یہ کہہ دیا کہ جی چونکہ پرویز مشرف نہیں آ پا رہا یا نہیں لایا جا سک رہا تو اس کا مطلب ہے اس ملک سے اکاؤنٹیبلٹی ختم ہے. ایک سوال اور ہے, یہ جو سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ 10 دن 12 دن کی بات کی ہے اسحاق ڈار صاحب کو لانے کی, وہ تو آئی تھنک ان کے بس میں نہیں ہے, لیکن کیا شہزاد اسی ہمارے پروگرام میں آئے ہوئے تھے, ٹاسک فورس کو ہیڈ کر رہے ہیں بریسٹر شہزاد, انہوں نے کہا کہ ہم 3-4 مہینے میں لے آئیں گے ڈار صاحب کو بھی اور شاید ان کے صاحبزادوں کو بھی, نواز شریف صاحب کے, از دیٹ ریئلسٹک؟ دیکھیے ابھی مجھے نہیں پتا ہے کیونکہ اس کا کیس جو بھیجا گیا تھا وہ انٹرم گورنمنٹ میں جو ایک ریکویسٹ بھیج دی گئی تھی, آیا وہ ریکویسٹ میں آپ نے ایویڈنس بھی بھیجنا ہے, آپ نے ان کو ڈاکیومنٹس بھی بھیجنے ہیں کہ جناب آپ نے ان کو کنونس کرنا ہے پیرس میں, یہ جو ریڈ وارنٹس ایگزیکیوٹ ہوتے ہیں یہ پیرس سے چلتے ہیں, وہاں پہ آپ کو, میں آپ سے کہتا ہوں کہ شہزاد صاحب کو بھی پتا ہوگا کہ وہاں پہ بہت بڑی بڑی ایکسٹریڈیشن کی لا فرمز ہیں, یو نیڈ ٹو ہائر دوز ایکسٹریڈیشن لا فرمز. ہم جو ٹاپ کے دو ایکسٹریڈیشن فرمز ہیں ہم ان کو ہائر کر رہے ہیں, اگر وہ ہائر کر رہے ہیں تو مجھے کوئی وجہ نظر نہیں آتی کہ اس کو 1 ماہ 2 ماہ 3 ماہ 4 ماہ میں نہ لایا جا سکے, بیکاز دا اونلی آپشن اسحاق ڈار ہے اس کے, وہ وہاں پولیٹیکل اسائلم کی بات کرے گا. آپ لائر بھی اور پروسیکیوٹر بھی, ویری کوئکلی, تھوڑا ٹائم ہے, سب سے میں ایک ایک منٹ پوچھوں گا, کس چیز سے تاثر ختم کیا جائے کہ اکاؤنٹیبلٹی سلیکٹو اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, کیا ہو کہ تاثر ختم ہو؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ اب یہ آئے ہیں, انہیں سب سے پہلے جو اکاؤنٹیبلٹی کا لا ہے اس میں امینڈمنٹس کرنی چاہیے, اس میں کچھ فلاز نیب لاز میں, مثلاً یہ کہ جو چیئرمین نیب کی اپوائنٹمنٹ ہے, سب سے بڑی اکاؤنٹیبلٹی کی بات اسی سے شروع ہوتی ہے نا, کہ اس کے اوپر کے لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن لے کے آ جاتے ہیں, پھر وہ اپنے جو لانے والے اس میں چینج کر دیں, اس میں کہہ دیں کہ جی اس کو ہم ایک ایسا سپریم کورٹ کی جوڈیشل کا جو ہے اس کے پاس اختیار دے رہے ہیں, وہ اس کو اپوائنٹ کرے گا, یا اس میں بہت سی چینجز ہیں, دے شوڈ برنگ دا چینج, فنڈامنٹل چینجز, اس کے بعد اس میں لے آئیں چینج کہ جی 10 کروڑ سے کم نیب ہاتھ نہیں لگائے گا کسی کو, یہ صرف میگا کرپشن کے کیسز کرے گا, اس کے بعد پلی بارگین اس میں سے ختم کریں, اس کے بعد اریسٹ مینڈیٹری کریں, یہ پک اینڈ چوز نہ ہو چیئرمین نیب کی کہ ایک کو اٹھا لیا, ایک کو 3 مہینے رکھ لیا, ایک کے خلاف ڈسٹرکشنری پاورز کم ہونی چاہیے چیئرمین نیب, یہ امینڈمنٹس کر لیں, نہیں کر پارلیمنٹ میں دیر لگتی ہے, ایک آرڈیننس لے آئیں, برنگ این آرڈیننس, ڈو اٹ اینڈ دین گو ٹو دا پارلیمنٹ.